بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو عشرہ مبشرہ صحابہ وہ 10 صحابہ جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت سنا دی تھی ان کے نام بتاؤں گا. آپ اس ویڈیو کو آگے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا. پہلا نام ہے پہلے خلیفہ امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دوسرا نام ہے حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ امیر المومنین تھے. تیسرے کا نام حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یہ مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ تھے. اور چوتھے خلیفہ جو تھے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ چاروں مسلمانوں کے پہلے چار خلیفہ ہیں اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جنت کی بشارت بھی سنائی ہے. نیکسٹ نام جو پانچواں ہے طلحہ بن عبید اللہ ہے. اور چھٹا نام زبیر بن العوام ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور ساتواں نام عبد الرحمن بن عوف. اور آٹھواں نام سعد بن ابی وقاص. نواں نام جو ہے سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور دسواں نام ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ وہ 10 صحابہ ہیں جن کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی بشارت سنائی تھی. آپ خود بھی یہ یاد کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ آگے شیئر کر دینا تاکہ وہ بھی صحابہ کرام کے نام یاد کر سکیں اور ان صحابہ کے جن کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی بشارت سنائی ہے. اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.